Subscribe to my channel and press the bell icon for latest updates. اور آگے سنیے نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ والہ وسلم کے یہ صحابی کتنے پیارے تھے آپ صلی اللہ تعالی علیہ والہ وسلم کو. آپ صلی اللہ تعالی علیہ والہ وسلم سیدنا ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتے ہیں کہ ایک دن آپ صلی اللہ تعالی علیہ والہ وسلم مدینہ منورہ کے ایک باغ میں ٹیک لگا کر بیٹھے ہوئے تھے. ایک لکڑی جو آپ کے پاس اس کو پانی اور مٹی میں آپ پھیر رہے تھے کہ اچانک ایک شخص نے دروازہ کھولنے کے لیے کہا. آپ نے فرمایا ابو موسیٰ دروازہ کھول دو اور اس کو جنت کی بشارت دو. ساتھ دروازہ کھول دو ساتھ میں جنت کی بشارت دو. کہتے ہیں کہ میں نے دروازہ کھولا تو دیکھا کہ وہ آنے والے صدیق اکبر تھے. کون تھے؟ صدیق اکبر. تھوڑی دیر ہوئی پھر دروازہ کھٹکا. آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا اس کے لیے بھی دروازہ کھول دو اور اس آنے والے کو بھی جنت کی بشارت دے دو. تو کہنے لگے کہ میں نے دروازہ کھولا تو وہ سیدنا عمر فاروق اعظم تھے. اب بیٹھ گئے. پھر ایک اور شخص آیا, اس نے دروازہ کھٹکایا. حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا اس کے لیے بھی دروازہ کھول دو اور اس آنے والے کو بھی جنت کی بشارت دو, لیکن ساتھ میں یہ کہو کہ مصیبتیں بھی آئیں گی, مصیبتیں بھی آئیں گی. جنت کی بشارت بھی دو اور مصیبتوں کے آنے کی خبر بھی دو. دروازہ کھولا, وہ سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ تھے. جنت کی بشارت سنائی, اس پہ الحمدللہ کہا, اور جب یہ اس بات سنی کہ مصیبتیں بھی آئیں گی تو کہا واللہ المستعان, اللہ ہی مدد فرمانے والا ہے, اللہ ہی مدد فرمانے والا. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کئی موقع پر آپ کو جنت کی بشارت سنائی.